رنجش ہی سہی، دل دکھانے کے لیے آ، رنجش ہی سہی، دل دکھانے کے لیے آ، آ پھر سے مجھے چھوڑ، آ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ، کچھ تو میرے اندازہ محبت کا بھرم رکھ، کچھ تو میرے اندازہ محبت کا بھرم رکھ، تو بھی تو کبھی مجھ کو منانے کے لیے آ، پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو، پہلے سے مراسم نہ سہی پھر بھی کبھی تو، رسم و رئی دنیا ہی نبھانے کے لیے آ، کس کس کو بتائیں گے جدائی کا سبب ہم، کس کس کو بتائیں گے جدائی کا سبب ہم، تو مجھ سے خفا ہے کو زمانے کے لیے آ، ایک عمر سی ہو لذت گری سے بھی محروم، ایک عمر سی ہو لذت سے گری سے بھی محروم، اے راحت جاں مجھ کو رلانے کے لیے آ، رنجش ہی سہی، رنجش ہی سہی، دل کو دکھانے کے لیے آ، آ پھر سے مجھے چھوڑ کے، آ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ، رنجش ہی سہی، دل کو دکھانے کے لیے آ، آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آؤ۔